رفیق شاکر صاحب جرمنی حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا منظوم کلام پیش کریں گے. رفیق شاکر. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا پرشوق کلام. عجب گوہر ہے جس کا نام تقویٰ. عجب گوہر ہے جس کا نام تقویٰ. مبارک وہ ہے جس کا کام تقویٰ. مبارک وہ ہے جس کا کام تقویٰ. سنو ہے حاصل اسلام تقویٰ. خدا کا عشق میں اور جام تقویٰ. سنو ہے حاصل اسلام تقویٰ. خدا کا عشق میں اور جام تقویٰ. مسلمانوں بنا خدایا تیرے فضلوں کو کروں یاد. خدایا تیرے فضلوں کو کروں یاد. بشارت تو نے دی اور پھر یہ اولاد. بشارت تو نے دی اور پھر یہ اولاد. کہا ہرگز نہیں ہوں گے یہ برباد. کہا ہرگز نہیں ہوں گے یہ برباد. بڑھیں گے جیسے باغوں میں ہو شمشاد. اللہ بڑھیں گے جیسے باغوں میں ہو شمشاد. قبر مجھ کو یہ تو نے بارہا
فسبحان الذي أفضل أعادي فسبحان الذي أفضل أعادي میری اولاد سب تیری عطا پانچوں جو کے نسل سیدا ہے یہی ہے پنج تن جن پر بنا ہے یہ تیرا فضل ہے اللہ اللہ بہار آئی ہے اس وقت خزاں میں بہار آئی ہے اس وقت خزاں میں لگے ملاحت ہے عجب اس دل ستا میں ہوئے بدنام ہم اس سے جہاں میں ادو جب بڑھ گیا شور و فغا سبحان الذي أفضل الأعادي وہ آیا منتظر جس کے تھے دن رات وہ آیا منتظر جس کے تھے دن رات معمہ کھل گیا
روشن ہوئی با معما کھل گیا روشن ہوئی با دکھائی آسمان نے ساری آیا زمین وقت کی دے دی شہادہ. اللہ اکبر, زندہ باد, زندہ باد. پھر اس کے بعد کون آئے گا ہے ہاتھ خدا سے کچھ ڈرو چھوڑو معاہدہ خدا سے کچھ ڈرو چھوڑو معاہدہ خدا نے ایک جہاں کو یہ سنا دی فسبحان الذی اخزل اعادی مسیح وقت اب دنیا میں آیا خدا نے عہد کا دن ہے دکھایا مسیح وقت اب دنیا میں آیا خدا نے عہد کا دن ہے دکھایا مبارک وہ جو اب ایمان لایا صحابہ سے ملا جب مجھ کو پایا. سبحان اللہ, اللہ اکبر. مبارک وہ جو اب ایمان لایا صحابہ سے ملا جب مجھ کو پایا وہی میں ان کو ساقی نے پلا دی وہی میں ان کو ساقی نے پلا دی فسبحان الذی اخزل اعادی. جزاکم اللہ خیر, بہت اچھا.